زندگی بہت مختصر ہے، لیکن پتہ نہیں کیسے ہم اس چھوٹی سی زندگی میں بہت ساری نفرتیں اور دشمنیاں پال لیتے ہیں۔ اور مسیح کی بات کہ جو لوگ محبتیں بانٹتے ہیں ہم ان کے ساتھ بھی نفرت اور حقارت سے پیش آتے ہیں، ان لوگوں کو بھی زندگی میں تنہا چھوڑ دیتے ہیں۔ پھر ایک دن اچانک ایسا ہوتا ہے کہ وہ لوگ ہم سے بہت دور چلے جاتے ہیں، تو پھر ہم پچھتا رہے ہوتے ہیں اپنے رویے پر اور کہتے ہیں کہ مرحوم اچھا انسان تھا۔ Likey.